جب وطن سے کوچ کی مسلم کے تیاری ہوئی جب وطن سے کوچ کی مسلم کے تیاری ہوئی خانہ آل آبا میں گریا زاری ہوئی دونوں بیٹوں کی جو رخصت ماں سے یک باری ہوئی حرف زن شوہر سے اپنے پھر وہ دکھی یاری ہوئی ایک تو داغے فراق اپنا دیے جاتے ہو ایک تو داغِ فراق اپنا دیے جاتے ہو تم دوسرے میرے کلیجوں کو لیے جاتے ہو تم جب وطن سے کوچ کی